مسافر خانوں کی تعمیر میں پیپرا رولز کے خلاف ورزیاں، لاہور نیوز کی نشاندہی پر پنجاب پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی ان ایکشن ہے۔ ٹینڈر سے قبل ریلوے اسٹیشن مسافر خانے کی تعمیر شروع کرنے پر پیپرا کا ایل ڈی اے کو نوٹس جاری۔ مزید تفصیلات جانیں گے، شیخ زین العابدین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شیخ زین، آگاہ کیجیے گا اس نوٹس سے متعلق۔ ذوق احمد، یہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان گلزار کے احکامات پر شہر لاہور میں 5 مسافر خانوں کی تعمیر کا منصوبہ بنایا گیا ہے، اور خصوصی طور پر اس کے اوپر وزیر اعظم عمران خان کے بھی احکامات ہیں کہ ان کو مکمل کیا جائے۔ مگر جب سے یہ منصوبہ شروع ہوا ہے تب سے ہی مسافر خانوں کی تعمیر میں بے ضابطیاں، بے قاعدگیاں اور سکینڈل منظر عام پر آ رہے ہیں۔ اس سلسلے میں مسافر خانوں کی تعمیر میں پیپرا رول کی خلاف ورزی کا بھی ایک اور کیس سامنے آ گیا ہے کہ لاہور نیوز نے نشاندہی کی تھی کہ ریلوے اسٹیشن کے قریب جو بننے والا مسافر خانہ ہے اس کا ٹینڈر ابھی جاری نہیں ہوا، لیکن اس سے قبل ہی تعمیرات شروع کر دی گئی ہیں۔ تو لاہور نیوز کی نشاندہی پر پنجاب پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی نے اس تعمیرات کرنے پر ایل ڈی اے کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ یہ نوٹس سینئر لا آفیسر کی جانب سے ڈی جی ایل ڈی اے کو بھیجا گیا ہے۔ اس نوٹس میں کہا گیا ہے کہ مسافر خانوں کے حوالے سے جاری کردہ ٹینڈر میں مبینہ طور پر خلاف ورزی کی گئی ہے، اور ٹینڈر جاری کرنے کے 15 دن کے اندر ہی تعمیرات کا آغاز کر دیا گیا ہے، جو کہ پیپرا قانون کے رولز 14 کی خلاف ورزی ہے۔ اسی طرح اس نوٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ بیڈ کھلنے اور جمع کروانے کی تاریخ میں مبینہ طور پر خلاف ورزی کی گئی ہے، اور جو پیپرا رولز کے مطابق جتنے دن مینشن کیے جاتے ہیں وہ۔ شکریہ شیخ زین، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔